अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ने वाले हैं आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड के सिलेबस के हिसाब से पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का पहला टॉपिक हम लोग जो ले रहे हैं उसका नाम है वारदात। वारदात जो है मुंशी प्रेमचंद की कहानियों का या अफसानों का मजमुआ है जिसमें कुल 13 कहानियां शामिल है। मुंशी प्रेमचंद के बारे में हम लोगों ने तफसील से इनकी सवानी हयात को पढ़ लिया है। जिन लोगों ने मुंशी प्रेमचंद की सवानी हयात को अब तक नहीं देखा है वो लोग इस क्लास की वीडियो को एक बार जाकर के जरूर देखें। उसमें तफसील से मुंशी प्रेमचंद की हालात जिंदगी, इनके कारनामों को बताया गया है। मुंशी प्रेमचंद जो हैं उर्दू अदब के एक मशहूर अफसाना निगार हुए हैं, या हम यूँ कह सकते हैं कि अफसाना निगारी के जो मौजद हैं वो मुंशी प्रेमचंद ही है। इन्हीं से उर्दू अदब में अफसाना निगारी की शुरुआत हुई थी। इन्होंने वारदात नाम से एक अफसानवी मजमुआ लिखा था जो कि इनका आखिरी अफसानवी मजमुआ भी था। अब हम क्लास को शुरुआत करते हैं। इससे पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्लास को पूरी देखिए। उसके बाद में आपको जो भी लगता है, जैसा भी लगता है, क्लास अच्छी या बुरी जैसी भी लगे, आप एक कमेंट ज़रूर करके जाइए ताकि आने वाले लोग जो इस चैनल पर इस क्लास को देखेंगे वो आपके कमेंट्स पढ़ करके क्लास को देखेंगे। अच्छी है तो अच्छा कमेंट कीजिए, बुरी है तो बुरा कमेंट कीजिए, कोई बात नहीं है। तो हम लोग क्लास की शुरुआत करने जा रहे हैं। हमने देख ही लिया है कि वारदात जो है मुंशी प्रेमचंद का अफसानवी मजमुआ है। वारदात मुंशी प्रेमचंद का अफसानवी मजमुआ है। वारदात प्रेमचंद की कहानियों का मजमुआ है जिसमें इनकी 13 कहानियां हैं। कितनी कहानियां हैं ये भी हम लोगों को याद रखना है कि वारदात जो अफसानवी मजमुआ है उसमें कुल 13 अफसाने या 13 कहानियां शामिल की गई हैं। इनका यह मजमुआ 1936 में मंजर आम पर आया था। कब आया था? 1936 में मंजर आम पे आया था और यही मुंशी प्रेमचंद की वफात का भी सन है 1936। ये इनके तीसरे दौर की कहानियों में शामिल है। ये इनकी कौन से दौर की कहानियां हैं? तीसरे दौर की कहानियां हैं। मजमुआ में शामिल कहानियां दर्ज झेल है। अब हम देखेंगे कि इस मजमुआ वारदात में मुंशी प्रेमचंद की वो कहानियां जो इसमें शामिल है। जैसा कि हमने पहले पढ़ लिया है कि इसमें 13 कहानियां शामिल है, तो उन 13 के नाम अब हम लोग यहाँ पर देखने जा रहे हैं। बहुत आसान से नाम है, आसानी से याद हो जाएंगे। वारदात कहानियों के मजमुए में से जो सवाल बनने की उम्मीद है वो इस तरह से है कि यहाँ से सेंटेंस के सवाल पूछे जाएंगे या फिर पैराग्राफ वाले सवाल पूछे जाएंगे। 2 लाइन दे दी जाएगी और उसमें से पूछा जाएगा कि ये वारदात के किस कहानी में शामिल है, ये लाइंस वारदात की किस कहानी से ली गई है। इस तरह के सवाल पूछे जाने की पूरी संभावना बनी रहेगी, इसलिए हम लोग इसको ध्यान से पढ़ेंगे। तो जो पहली कहानी है वो है शिकवा शिकायत। इसके बाद मासूम बच्चा, बदनसीब माँ, शांति, रोशनी, मालकिन, नई बीवी, गिल्ली डंडा, स्वांग, इंसाफ की पुलिस, गम निदारी, मुफ्त करम दानिश और कातिल की माँ। इस तरह से वारदात में ये 13 कहानियां शामिल रहेंगी, जिसमें हम आज जिन कहानियों को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह उसमें रहेगी शिकवा शिकायत और मासूम बच्चा। और अगर हमको टाइम मिलेगा तो इससे आगे भी क्लास को बढ़ाएंगे। एक बार फिर से इन कहानियों के नाम हम लोग पढ़ लेते हैं। हो सकता है कि वारदात मजमूए में शामिल कहानियों के नाम में से ही सवाल पूछ लिया जाए। तो ये इस तरह से हैं: शिकवा शिकायत, मासूम बच्चा, बदनसीब माँ, शांति, रोशनी, मालकिन, नई बीवी, गिल्ली डंडा, स्वांग, इंसाफ की पुलिस, गमनिदारी, मुफ्त करम दानिश और कातिल की माँ। अब हम लोग क्लास की शुरुआत कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने जो पहली कहानी, जो पहला अफसाना लिया है उसका नाम है शिकवा शिकायत। शिकवा शिकायत मुंशी प्रेमचंद की मजमुआ वारदात में शामिल है। ये पहली कहानी है। इसके किरदार हम लोग एक बार देख लेते हैं। जैसा कि हम लोगों का अब तक की क्लासेस का मामूल रहा है,
ہم لوگ کردار کے ذریعے سے ہی کہانی کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہی ہمارا جو طریقہ ہے وہ ہمارے ویورز کو سب سے زیادہ پسند آ رہا ہے۔ ایک کمنٹ میں نے پڑھا تھا جس میں ایک جنے نے کہا تھا کہ سر، آپ جو کردار جب آپ کردار پڑھا رہے ہوتے ہیں اسی سمے ہم کو قصہ سمجھ میں آ جاتا ہے۔ تو ہم لوگوں نے اسی معمول کو اختیار کر لیا ہے، اور یہی کرداروں کے ذریعے سے ہی ہم پوری کہانی کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ حالانکہ اس کے بعد میں خلاصہ بھی ہم لوگ ضرور دیکھیں گے، قصہ بھی ضرور دیکھیں گے۔ پہلا ہے، میں بتا دیتا ہوں کہ شکوہ شکایت میں یہ کہانی اس طرح سے ہے کہ ایک بیوی اپنے شوہر کی شکایت کر رہی ہے۔ عموماً یہی ہوتا ہے کہ شوہر کتنا بھی اچھا ہو دنیا کی نظر میں، لیکن اس کی بیوی کی نظر میں وہ بیوی ہمیشہ اس کی شکایت کرتی رہتی ہے، اس کی عادتوں کی، اس کے ویکتتو کی، اس کے گنوں کی بیوی کو ہمیشہ شکایت رہتی ہے۔ حالانکہ بیویوں کا جو برتاؤ ہے وہ اپنے شوہر کے لیے ایسا ہوتا ہے کہ وہ کتنی بھی شکوہ شکایت کریں لیکن انتتہ محبت اپنے شوہر سے بے انتہا محبت کرتی ہے بیویاں، چاہے کتنی بھی ان کو ان کے ویکتتو اور کردار سے شکوہ ہو، شکایت ہو۔ تو شکایت کرنا ایک معمولی سی بات رہتی ہے جو بیویوں کے کردار میں شامل ہے۔ حالانکہ یہ کہہ کر میں سبھی بیویوں کو ایک ہی لائن میں کھڑا نہیں کر رہا، کچھ بیویاں ہو سکتا ہے الگ طرح کی بھی ہوتی ہوں گی۔ تو اس کے کرداروں میں ہم لوگ دیکھیں گے کہ جو بیوی ہے وہ اپنے شوہر کی شکایت، بات بات کی شکایت کرتی ہے، جیسے کہ ان کو کرانے کا سامان لانا نہیں آتا، باہر کے لوگوں کے ساتھ برتاؤ کرنا نہیں آتا، یہ باہر کے لوگوں کے ساتھ نرم دلی، دریا دلی کے ساتھ پیش آتے ہیں، گھر کے لوگوں اور گھر کے جو فیملی ممبرس ہیں ان کے پرتی ان کا رویہ اچھا نہیں ہے، سامان خریدنا نہیں آتا، رشتہ داروں کے ساتھ رشتہ داری نبھانا نہیں آتا، اس طرح کی شکایتیں چلتی رہتی ہے۔ اور جو شوہر ہیں وہ ان سب باتوں کو سنتے ہیں اور نظر انداز کرتے رہتے ہیں۔ اس کپل کے، اس جوڑے کے جو بچے ہیں ان میں 2 لڑکے ہیں اور 2 لڑکیاں ہیں۔ 2 لڑکوں میں جو بڑا لڑکا ہے اس کا نام ہے منو، جو بڑا لڑکا ہے اس کا نام ہے منو۔ یہ ایک بار رات کے 8 بجے تک گھر میں نہیں آتا ہے، تو اس کی ماں فکر کرتی ہے، اور اس وقت اس کے والد بھی گھر میں ہی موجود اخبار پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ تو ماں ان کے ہاتھ سے اخبار چھینتے ہوئے کہتی ہے کہ آپ کا لڑکا ابھی تک گھر میں نہیں آیا ہے اور آپ بے فکری سے اخبار پڑھ رہے ہیں۔ اس طرح کی باتیں کہہ کر ان کو پورا اپنے بچے کے خلاف بھر دیتی ہے، اور وہ بڑے غصے میں اس کو ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑتے ہیں۔ تو جو لڑکا رات کے 8 بجے تک گھر نہیں آتا اس کا نام ہے منو۔ 2 لڑکیاں بھی ہیں جن میں سے ایک کی شادی کا قصہ اس میں سنایا گیا ہے کہ شادی کے وقت جو شوہر ہیں وہ ایک تو دہیز کے بالکل خلاف ہوتے ہیں، دوسرا کنیا دان کے بھی خلاف ہوتے ہیں۔ اس بات کو ہم تفصیل سے آگے پڑھیں گے۔ اس قصہ میں ایک نوکر کا ذکر آیا ہے جس کا نام ہے گورا، جو کہ بے حد دیکھنے میں تو ایماندار ہے لیکن اس کو حساب کتاب کا بالکل بھی خیال نہیں رہتا ہے۔ جب شوہر اپنی بیوی کی خدمت کے لیے ایک نوکر کو لے کر کے آتے ہیں جس کا نام ہوتا ہے گورا، تو اس کی بہت ساری تعریف اپنی بیوی کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ یہ بڑا فرمانبردار ہے، پرلے سرے کا ایماندار ہے، بلا کا مختی ہے، غضب کا سلیقہ دار ہے۔ پھر اس کی بیوی کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ آدمی صرف شکل سے آدمی تھا، آدمیت کی کوئی علامت اس میں نہ تھی، بے ایمان نہ تھا مگر احمق نمبر اول تھا، حساب کتاب میں بالکل زیرو تھا، کام کرنا اس کو بالکل نہیں آتا تھا، صاف صفائی کرنا بالکل نہیں آتا تھا، خود کے کپڑے لتے کا سلیقہ نہیں تھا، بات کرنے کا سلیقہ نہیں تھا۔ اس طرح سے اس کی کمیاں گنائی جاتی ہے۔ آگے ہم پڑھتے ہیں کہ شوہر کا ایک بھائی ہوتا ہے جو تحصیلدار کے عہدے پر فائز ہے۔ ایک بار ان لوگوں کو جیون بیمہ پالیسی کا ایک پریمیم بھرنا ہوتا ہے۔ اس وقت ان کے پاس پیسے کی تنگی چل رہی ہوتی ہے، تو بیوی کے کافی اصرار کے بعد شوہر اپنے بھائی تحصیلدار کو ایک خط لکھتا ہے جس میں کچھ روپیوں کی مانگ کی جاتی ہے، لیکن تحصیلدار بھائی کی طرف سے کوئی جواب نہیں آتا۔ تو بیوی ان کے تحصیلدار بھائی کو خوب کھری کھوٹی سناتی ہے، حالانکہ یہ ان کے بالکل اپنے بھائی کے پکش میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور ان کی صفائی پیش کرتے ہیں۔ آگے ایک مہتر کے بارے میں ذکر آیا ہے جو کہ تو ایک مرتبہ ایک مہتر ان کے گھر پر آتا ہے اور
اتارے ہوئے کپڑے کا سوال کرتا ہے، یعنی پہنے ہوئے کپڑوں کی مانگ کرتا ہے۔ اس وقت سردی کی شدت تھی، اس کا بیوی کو بہت احساس تھا۔ بیوی کہتی ہے کہ میں نے تو اسے جواب دے دیا کہ بھئی ہمارے گھر میں خود تنگ حالی چل رہی ہے، تو ہمارے پاس اتارے ہوئے ایسے کوئی کپڑے نہیں ہیں جن سے ہم آپ کی مدد کر پائیں۔ لیکن ان کے شوہر نے اپنا خود کا کوٹ اتار کر اس کے حوالے کر دیا اور خود پوری سردی میں کانپتے رہے، تھرتھراتے رہے سردی کی وجہ سے۔ اس کا ابھی قصہ ہم لوگ مین قصہ میں پڑھیں گے۔ یہاں سے اب ہم لوگ ایک بار، مجھے امید ہے کہ آپ کو کردار سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ تو جو مین کردار اس قصے میں تھے وہ ان تمام کے بارے میں نے چھوٹا سا آپ کے سامنے ذکر پیش کیا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کردار سمجھ میں آئے۔ اس کے بعد اب ہم لوگ مختصر قصہ کی شروعات کرنے جا رہے ہیں۔ ان کرداروں سے متعلق اس سبق میں اس افسانہ میں جو بھی مین انسیڈنٹس ہیں ان تمام کو اس چھوٹے سے مختصر قصہ میں شامل کر لیا گیا ہے، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ اس سے سوال باہر نہیں جائے گا۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اصل قصہ کیا ہے۔ ایک عورت جو اپنے شوہر کی عادتوں کی وجہ سے پریشان رہتی تھی اور ہمیشہ اس سے شکایت کرتی رہتی تھی۔ ان برائیوں کے باوجود وہ اس سے محبت کرتی تھی۔ جیسا کہ ہم نے اس کلاس کی شروعات میں ہی کہہ دیا تھا کہ بیویوں کی جو عادت ہے وہ اپنے شوہروں سے شکایت کرنے کی ہوتی ہے، ان کی عادتوں کی، ان کے ویکتتو کی، ان کے کردار کی۔ حالانکہ ان تمام شکوہ شکایتوں کے باوجود بیویاں اپنے شوہر سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ یہی بات ہم کو اس افسانہ میں دیکھنے کو ملے گی کہ یہ جو بیوی ہے یہ اس سے بہت محبت کرتی ہے۔ یہی تو ہندوستانی عورت کی خاص بات ہے کہ شوہر میں لاکھ برائیاں ہوں پر پھر بھی پل بھر اس سے دور نہیں رہ پاتی، اس کی عزت بچانے کے لیے کسی سے بھی لڑ جاتی ہیں اور اس کے لیے تکلیفیں اٹھا لیتی ہیں، مگر کسی اور کا خیال بھی دل میں نہ آنے دیتی ہے۔ یہ جو کہ ہندوستان کی عورتوں کی بیویوں کی خوبصورتی ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ہندوستانی نہیں، تمام پورے دنیا کی جتنی بھی بیویاں ہیں ان کی سب کی یہی خصوصیات ہے کہ وہ اپنے شوہروں سے بے انتہا محبت کرتی ہیں اور پل بھر بھی ان سے دور نہیں رہ سکتی۔ اس کے بعد ہم تھوڑا آگے بڑھتے ہیں اور قصہ کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ادھر شوہر کا عالم یہ ہے کہ وہ دنیا والوں کے لیے تو دریا دلی رکھتا ہے، یعنی باہری لوگوں کے سامنے جس طرح سے پیش آتا ہے اس کا برعکس بالکل الٹا اپنے گھر والوں کے سامنے پیش آتا ہے۔ دریا دلی دکھاتے ہیں مگر گھر والوں کی تکلیف پر چپی سادھ لیتے ہیں۔ ان کے بھولے پن کا فائدہ سب اٹھاتے ہیں۔ باہر کے لوگ جو ان کو شریف اور بھولا سمجھتے ہیں ان کا فائدہ اٹھاتے ہیں، حالانکہ یہ بخوبی اس بات کو سمجھتے ہیں لیکن اپنی شرافت کو چھوڑنا نہیں چاہتے۔ کوئی ادھار مانگنے آئے تو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے۔ جب بھی کوئی ان کے گھر پر کوئی رشتہ دار، ان کا ملنے والا کوئی دوست ادھار مانگنے کے لیے آتا ہے تو یہ اس کو کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے، چاہے گھر میں کتنی بھی فاقہ مستی اور تنگ حالی چل رہی ہو، اپنے گھر آئے ہوئے ہر آدمی کی ضرورت کو یہ پورا ضرور کرتے ہیں۔ بیکار چلنے والی دکانوں سے بیکار نہ بکنے والا سامان اٹھا لیتے ہیں۔ جب بھی ان کی بیوی اپنے شوہر کو کرانے کا کوئی سامان لانے کے لیے بھیجتی ہے تو یہ ایسی دکان پر جاتے ہیں جس پہ کوئی گراہک چڑھنا پسند نہیں کرتا، جہاں سے کوئی بھی سامان لانا پسند نہیں کرتا، اور ایسی دکانوں پر جب گراہک نہیں آتے ہیں تو سامان بھی پرانا ہونے لگتا ہے اور وہ دکاندار ان کو اپنی میٹھی چپڑی باتوں میں لے کر کے وہ سامان ان کو بیچ دیا کرتے ہیں۔ تھوڑی سی ان کی خوشامد کرتے ہیں، کوئی بھی ان کو خوشامد کر کے کوئی بھی ان کو لوٹ لیتا ہے۔ ان کی بیوی اپنے الفاظ میں اس طرح سے اس بات کو بیان کرتی ہے کہ باہر سے کوئی چیز منگواؤ تو ایسی دکان سے لائیں گے جہاں کوئی گاہک بھول کر بھی نہ جاتا ہو، یعنی کوئی کسٹمر بھول کر بھی ایسی دکان پر نہیں جاتا ہو، ان دکانوں پر سے یہ سامان لے کر کے آتے ہیں۔ ایسی دکانوں پر نہ تو چیز اچھی ملتی ہے، نہ وزن ٹھیک ہوتا ہے، نہ دام ہی مناسب۔ یہ نقائص نہ ہوتے
تو وہ دکان بدنام ہی کیوں ہوتی اور وہاں پر گراہکوں کی بھیڑ کیوں نہ لگی ہوتی؟ انہیں ایسی ہی دکانوں کا سواد اچھا لگتا ہے، انہیں ایسی ہی دکانوں کا سودا صرف خریدنے کا مرض ہے، یعنی ایسی ہی دکانوں پر جا کر کے یہ سودا کرتے ہیں۔ بار بار کہا کسی چلتی ہوئی دکان سے چیزیں لایا کرو، وہاں مال زیادہ وہاں پر مال زیادہ بکتا ہے، اس لیے تازہ مال آتا رہتا ہے، مگر نہیں، یہ بھی آگے بیوی کہتی ہے کہ مگر نہیں، انہیں ٹٹ پنجیوں سے ان کو ہمدردی ہے اور وہ انہیں الٹے اس طرح سے مونڈ دیتے ہیں، پھر بھی یہ انہی کی دکانوں پر جاتے ہیں اور ان کی چکنی چپڑی میٹھی باتوں میں آ جاتے ہیں اور وہاں سے سامان خرید کر کے لے آتے ہیں۔ اب ہم آگے دیکھتے ہیں، جاؤ نا یہاں کے لیے، نہیں اب نہیں ہے کیا کام پڑھو گے؟ بیوی کی ضد پر اپنے ایک ملنے والے سے اس کے لیے زیور بنواتے ہیں۔ یہ زیور کا قصہ اس طرح سے ہے، ان کی بیوی کی زبانی یہ قصہ اس طرح سے ہے کہ ایک بار ان کو زیور بنوانا تھا۔ میں تو حضرت کو جانتی تھی، یعنی اپنے شوہر کو جانتی تھی، ان سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہ سمجھی۔ ایک پہچان کے سنار کو بلا رہی تھی، اتفاق سے آپ بھی موجود تھے، یعنی ان کے شوہر بھی اس وقت گھر پہ ہی موجود تھے۔ بولے یہ فرقہ بالکل اعتبار کے قابل نہیں، یعنی جو جویلرز کا جو فرقہ ہے بالکل بھی اعتبار اور بھروسے کے لائق نہیں ہے، دھوکہ کھا جاؤ گی۔ میں ایک سنار کو جانتا ہوں، شوہر کہہ رہے ہیں کہ میں ایک سنار کو جانتا ہوں، میرے ساتھ پڑا ہوا ہے، برسوں ساتھ ساتھ کھیلے ہیں، میرے ساتھ چال بازی نہیں کر سکتا۔ میں نے سمجھا جب ان کا دوست ہے اور وہ بھی بچپن کا، تو کہاں تک دوستی کا حق نہ نبھائے گا۔ سونے کا ایک زیور اور 50 روپے ان کے حوالے کیے۔ یہاں پر ہم کو یاد رکھنا ہے کہ سونے کا ایک زیور اور 50 روپے بھی ساتھ میں دیے تھے اس جویلر کو جویلری بنانے کے لیے، اور اس بھلے آدمی نے وہ چیزیں اور روپے نہ جانے کس بے ایمان کو دے دیے کہ برسوں کے بھی ہم تقاضے کے بعد جب چیزیں بن کر آئی تو روپے میں 8 آنے تانبا اور اتنی بدنما کہ دیکھ کر گھن آتی تھی۔ اس طرح سے یہ قصہ ہوتا ہے کہ زیور بنوانے کے لیے بھی انہوں نے جس دوست کو پکڑا تھا وہ بھی بے ایمان نکلا۔ اب ہم آگے دیکھ لیتے ہیں کہ بیوی کی ضد پر اپنے ایک ملنے والے سے اس کے لیے زیور بنواتے ہیں، مگر وہ بھی دھوکہ دیتا ہے۔ بیوی کو آرام دینے کی خاطر ایک نوکر رکھتے ہیں، مگر وہ کامچور نکلتا ہے، تو بیوی کی ڈانٹ سے بچنے کے لیے چوری چھپے خود اس نوکر کا کام کرنے لگتے ہیں۔ ان کی بیوی کی زبانی نوکر کا قصہ اس طرح سے ہے، ایک بار ہمارا خدمتگار گھر چلا گیا اور کئی دنوں تک دوسرا خدمتگار نہ ملا، تو ایک دن ان کے شوہر جانے کہاں سے ایک بانگڑو کو پکڑ لایا جس کا نام تھا گورا بڑا، اور اس کی خوبیاں اس طرح سے گنائی کہ یہ بڑا فرما بردار ہے، پرلے سرے کا ایماندار ہے، بلا کا مختی، غضب کا سلیقہ، شعرا اور انتہا درجے کا تمیزدار ہے۔ خیر میں نے رکھ لیا، اور جب اس کو دیکھا تو اس کی عادتوں کے بارے میں بیوی بتاتی ہے کہ یہ آدمی صرف شکل سے آدمی تھا، آدمیت کی کوئی علامت اس میں نہ تھی، کسی کام کی تمیز نہ تھی، بے ایمان نہ تھا، مگر احمق نمبر اول کا تھا۔ لے دے کر ہمارے گھر میں ایک مردانہ کمرہ ہی تھا جو سارے گھر میں ڈھنگ کا ایک کمرہ ہے، اس میں جھاڑو دیتا، یعنی وہ جو نوکر تھا جس کا نام گورا ہے، وہ جب اس میں جھاڑو لگاتا تو ادھر کی چیز ادھر، اوپر کی نیچے، گویا سارے کمرے میں زلزلہ آ گیا ہو، اس طرح سے تمام چیزوں کو بکھیر دیا کرتا تھا، مگر ان کے شوہر کمرے میں اطمینان سے بیٹھے رہتے۔ ایک بار انہوں نے اس نوکر سے کہہ دیا اور خوب ڈانٹا کہ اگر کل سے
तूने सलीके से झाड़ू ना दी तो खड़े खड़े निकाल दूंगी, यानी अपनी नौकरी से, घर घर के काम करने की नौकरी से बाहर निकाल दूंगी। तो अगले दिन वो क्या देखती हैं कि आज गोरे ने बड़े सवेरे झाड़ू दी है, यानी सुबह सुबह वो कमरा पूरा उसको साफ मिलता है, सलीके से झाड़ू दी हुई होती है, सारा सामान तरतीब से रखा हुआ मिलता है। तो उसको ये साफ सफाई देख करके बड़ा ताज्जुब होता है कि गोरे ने आज किस तरह से सारी साफ सफाई की है, शायद मेरी डांट का इस पर कोई असर हुआ है। हालांकि ये बात नहीं थी। वो इसके जो शौहर हैं वो सुबह सवेरे जल्दी उठ करके ये सारा काम निपटा लिया करते थे और घूरे पर कोई आंच नहीं आती थी। एक बार किसी वजह से बीवी सवेरे जल्दी उठ जाती है और अपने जो शौहर है उनको झाड़ू लगाते हुए साफ सफाई करते हुए देखती है, और घूरा कमरे के दरवाजे पर खड़ा होकर के सारी चीज़ों को साफ सफाई करते हुए देख रहा होता है। तो इसको इस बात पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो उसी वक्त घूरे को काम से निकाल देती है। यहाँ तक हमने देख लिया है। यहाँ तक हमने देखा है कि जो नौकर था घूरा वो कामचोर निकलता है। तो बीवी की डांट से बचने के लिए चोरी छिपे खुद काम करते हैं, यानी इनके शौहर खुद काम करते हैं। एक दिन शराबी मेहतर ने सर्दी का शिकवा किया, यानी एक दिन इनके घर पर एक शराबी मेहतर आता है और सर्दी की बात कहकर इनसे पुराने कपड़े मांगने की कोशिश करता है। मेहतर ने सर्दी का शिकवा किया तो अपना इकलौता स्वेटर उतार कर उसे दे दिया और खुद पूरी सर्दी फांकते रहे। वो अपने दफ्तर में अफसरों की खुशामद भी नहीं करते, यानी इनके जो हस्बैंड हैं, इनके शौहर हैं, वो अपने दफ्तर में ना तो किसी की खुशामद करते हैं, इस वजह से बार बार इनका तबादला होता रहता है। अपने दफ्तर में अफसरों की खुशामद नहीं करते, इसलिए उन्हें ज़्यादा काम करना पड़ता है, और काम भी ज़्यादा करना पड़ता है। जो लोग खुशामद करते हैं वो आराम से मज़े करते हैं दफ्तर में, और उनको काम भी कम करना पड़ता है। और इसी वजह से एक दफ्तर में ज़्यादा दिन तक नहीं टिकते और इनका बार बार तबादला होता रहता है। इनके भाई तहसीलदार हैं, इनके एक भाई हैं जो तहसीलदार के ओहदे पर फाइज हैं, और रिश्तेदार भी पैसे वाले हैं, मगर उन्होंने कभी किसी के सामने हाथ न फैलाया। इसी तरह की और भी कई खराबियां उनमें पाई जाती है, मगर फिर भी उनकी बीवी इनसे बेइंतहा मोहब्बत करती है। एक मर्तबा जीवन बीमा प्रीमियम भरने के लिए पैसे न थे, तो बीवी के इसरार पर तहसीलदार भाई को कुछ रकम के लिए खत लिखा। किसको लिखा? अपने तहसीलदार भाई को खत लिखा। और किसकी कमी आ रही थी? जीवन बीमा का प्रीमियम भरने के लिए इनके पास न थे, तो तहसीलदार भाई को खत लिखा, मगर न तो खत का जवाब आया, न ही पैसे। फिर भी किसी फिर भी किसी की मजाल जो इनके भाई की बुराई कर सके, बल्कि इन्हें ही सही साबित करने के लिए कई कई बातें बनाते रहते थे। यहाँ से हम आगे देखते हैं कि आखिरकार बीवी ने पड़ोसी से रकम लेकर प्रीमियम अदा किया, यानी इनके भाई तहसीलदार ने जब खत का कोई जवाब न दिया और न ही मांगी हुई रकम इनके पास भेजी, तो इनकी बीवी ने अपने पड़ोसी से कुछ पैसे उधार लेकर के जीवन बीमा का जो प्रीमियम है वो अदा किया। बीवी जब अपने शोहर का मवाजना अपने वालिद से करती है, यानी अपने वालिद से जब तुलना करती है अपने शोहर की, तो वो पाती है कि इनको बिल्कुल इसका उलट पाती है, यानी अपने शोहर को अपने वालिद से बिल्कुल उलट पाती है। मेरे वालिद तो कितने सख्त और उसूल पसंद कि सब उनसे डरते थे, और कहाँ ये खुद बच्चों के साथ बच्चे होकर के खेलने लग जाते हैं और अपने बच्चों को इतनी आज़ादी दे रखी है, जबकि उनकी जो बीवी है उनके वालिद बिल्कुल इनके शोहर से उलट थे और सख्त मिजाज थे। यही वजह है कि बच्चे इसलिए वो कहती है कि यही वजह है कि आप बच्चों के साथ जो सख्त मिजाजी नहीं करते। अब हम देखेंगे कि इन्होंने अपनी बेटी की शादी के वक्त, जब इनकी बेटी की शादी हो रही थी, उस वक्त इन्होंने कन्यादान को भी फिजूल की रस्म बताकर कन्यादान करने से इनकार कर दिया था। बहुत ज़्यादा समझाने इसरार करने के बाद भी जब ये नहीं माने,
तो इनकी बीवी ने ही अपनी बेटी का कन्यादान किया था। इसके अलावा इन्होंने दहेज देने को भी एक बहुत बुरी रस्म बताते हुए दहेज देने से भी इनकार कर दिया था, और साथ ही साथ कन्या दान करने से भी इनकार कर दिया था। एक रस्म और होती है शादी के वक्त कि लड़की के जो वालिदैन होते हैं वो दोनों ही उस वक्त, तो शादी के वक्त लड़की के जो वालिदैन होते हैं उनको व्रत रखना होता है, लेकिन इन्होंने व्रत रखने से भी इनकार कर दिया और मज़े से नाश्ता और खाना खाया, ये कहते हुए कि जब लड़के के वालिदैन कोई व्रत नहीं रखते हैं तो लड़की के वालिदैन को भी व्रत रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। और कन्यादान के वक्त भी इन्होंने लड़की का कन्यादान नहीं किया, ये कहते हुए कि लड़की दान की चीज़ नहीं है। दान जो है रुपए पैसे का होता है, जानवर का भी दान किया जा सकता है, लेकिन अपनी बेटियों का, अपनी लड़कियों का दान नहीं किया जा सकता। हालांकि लोगों ने, इनके रिश्तेदारों ने खूब समझाया कि दुनिया क्या कहेगी, कि ये लोग क्या बिल्कुल ला मजहब हो गए हैं, यानी मजहब को बिल्कुल भी मानने वाले नहीं रहे हैं, मजहब की रस्मों को नहीं मानते हैं। इसके बाद भी इन्होंने कन्यादान नहीं किया और इनकी बीवी ने ही अपनी बेटी का कन्यादान किया था। इसके बाद भी बीवी ने कहा कि और लुत्फ ये है कि आप ही मुझसे रूठ भी गए, बारात की रुखसती के बाद भी मुझसे महीनों बोले नहीं, झक मारकर मुझी को इनको मनाना पड़ा। तो इस तरह से ये बात थी कि आखिरकार इनकी बीवी को ही लड़की का कन्यादान करना पड़ा। उनकी उन तमाम बुरी आदतों और खराबियों के बावजूद भी बीवी को इससे पता बीवी को इससे पता नहीं क्या लगाव था कि एक पल इससे जुदा नहीं रह सकती थी। और अब तो यह हाल है कि शौहर की जिन बुराइयों से वो परेशान थी वो उनको भी बदलना नहीं चाहती, यानी जिन बुराइयों की वजह से अपने शौहर से परेशान थी अब उनको भी बदलना नहीं चाहती, और उसे अब उसकी बुराइयां भी अच्छी लगती है। एक चीज़ और है कि इसमें इसके शौहर की जो उम्र है वो 40 बरस बताई गई है। कितने बरस? 40 बरस की उम्र बताई गई है। यहाँ से हम हमारी अगली क्लास का जो टॉपिक लेंगे उसका नाम होगा मासूम बच्चा। अगर आपको ये क्लास पसंद आई है तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।